गुजारिश है कि आप तशरीफ़ रखें फर्श खास पे। और मैं वल्लानतु अला मुस्तहिक़हा अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी महकमे किताबिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोमिनीन किराम, लायक़े सद एहतराम साहिबान, ज़ाहिर है कि अय्याम अज़ा का यह आखिरी दिन है और आपकी इबादत को शहज़ादी शरफ़ क़बूलियत अता फ़रमाएँ, हमारी ज़ाकिरी को शहज़ादी शरफ़ क़बूलियत अता फ़रमाएँ। ज़्यादा देर की ज़हमत नहीं होती इस तकरीर में, इंशाअल्लाह मुफस्सल गुफ्तगू दूसरी तकरीर में होगी, यह आप बाखबर हैं। लेकिन ये हमारे नौजवान, ये हमारे तमाम बुज़ुर्ग जो सुबह से लेकर अब तक अब सूरज के तुलू होने का वक्त करीब आ रहा है, और ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बड़ा पैगाम है। एक बात याद रखिएगा कि जुलूस हो या मजलिस हो, ये हमारी तरबियत की एक सबील है, और ये वो रास्ता है कि जो रास्ता किसी के पास नहीं है, हम खुद इस रास्ते पे पूरी दुनिया को दावत दे रहे हैं। और ये जुलूस उसी सदाए हलमिन और उसी सदाए इस्तिगासा की तासी में है कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने करबला के मैदान में सदाए इस्तिगासा बुलंद की, हल मिन नासिरिन यंसुरुना। अब सवाल ये है, बस इसी पे मैं बात को तमाम करूंगा, कि करबला एक ऐसी खुली हुई किताब है, अगर इसे समझ गए तो फिर सब समझ जाओगे। इस चीज को वो नहीं समझ सकता कि जो कुफ्र के बिस्तर पे शिर्क की तकिया लगा के बिदत की सिलवटों में लौट रहा है। वो मजहूलुन नसब की गैर मारूफ औलादें ये नहीं समझ सकती कि हक क्या है और बातिल क्या है। अब तो 2026 है, सीना 10 गज का करके कहिए कि हम ही वो हैं कि जो मिनन नौम के दलदल से हय्या अला खैरिल अमल को बचा लेते हैं। अगर आपके अंदर दो चीजें पाई जाती हैं, एक है करबला की हरारत और दूसरी है गदीर की तहारत, और आप मुझसे वाकिफ हैं कि मैं दो जुमलों में बातों को समेटने में से हूं, और कोशिश यही करता हूं कि बात जितनी जल्दी सिमट जाए तो ज्यादा बेहतर है, इसलिए कि तकरीर का मतलब है कि 25 से 20 मिनट में अपनी बातों को समेट देना। और मैं समझता हूं कि जो 25 मिनट में नहीं समझा पाया वो 1.5 घंटे में भी नहीं समझा पाएगा। तो इसीलिए ये बात कह रहा हूं कि वो आज 2026 में भी हक और बातिल को न समझ पाए कि जिनके अजदाद कल ऊंट और ऊंटनी में फर्क नहीं कर पाए थे। और आज अब कम से कम आप 2026 में हैं तो सीना 10 गज का करके कहिए कि हम ही हैं ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले, हम ही हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाले, और हम ही हैं अलीयुन वलीउल्लाह कहने वाले। कम से कम 2026 में इसलिए ये बात कह रहा हूं कि मुझे कहीं आपको ले जाना है, और करबला के मैदान में इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो सदाए हलमिन यानी सदाए इस्तिगासा बुलंद की, उसका एक बहुत बड़ा मतलब है, अगर करबला से ये पैगाम ना ले सके और करबला से दीन को ना समझ सके तो पूरी जिंदगी दीन इस्लाम को नहीं समझ सकते। हुसैन का एक एक कदम पूरे इस्लाम को अजहर मिन शम्स कर रहा है, सूरज की तरह रोशन कर रहा है। यानी दो फैसले इमाम हुसैन के पूरे इस्लाम की फिलोसफी को समझा कर चले गए। एक फैसला तो ये कि शबे आशूर इमाम हुसैन ने जब इम्तिहान लिया तो अपने चिराग को, खैमे के चिराग को बुझाया, और दूसरा फैसला इमाम हुसैन का कि असरे आशूर इमाम ने हल मिन नासिरिन यंसुरुना कहकर अपने मददगारों को दावत दी है। ये इमाम के दो अमल नहीं थे, बल्कि इमाम हुसैन इन दो अमल के जरिए कायनात में आने वाली नस्लों के शऊर को बेदार कर रहे थे। और अगर बात दिलों की गहराई तक पहुंच गई तो आगे वाली तकरीर के लिए आप आमादा हो जाएंगे, वहीं से मैं आगे बढ़ूंगा। अजीजाने गिरामी, याद रखिएगा कि जब जब दीन शनासी का मसला आए तो किसी मुल्ला मुफ्ती के पास न जाइएगा। अगर जाइएगा तो उससे कहिएगा कि हमें अपने कयास से इस्लाम न समझाओ, बल्कि हमें करबला की किताब से इस्लाम समझाओ। हमें इस्लाम लेना है तो इमाम हुसैन के अमल से लेना है, हमें तुम्हारी आरा और तुम्हारे कयास से इस्लाम नहीं लेना है। मैं हमेशा यही पैगाम देता हूँ और अपने नौजवानों को यह कहता हूँ कि याद रखना कि मेरे इस मैसेज को नस्लन बादा नस्लिन पहुंचाते रहना कि नौजवानों को नई फिक्र दो लेकिन नया इस्लाम न दो।
اسلام مت دو. میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ اگر کربلا کو پہچان لیا تم نے تو پورے دین اسلام کو پہچان لو گے. اور دو عمل نے امام حسین کے فلسفی آف اسلام کو سمجھایا, اور یہیں پہ میں اپنی تقریر تمام کروں گا. پہلا فیصلہ حسین کا کہ شب عاشور اپنے خیمے میں چراغ کو گل کیا, اور امام حسین نے کہا کہ میں بیعت اٹھائے لیتا ہوں, میرے عزیز و اقربا کے بازو اور ہاتھ تھامو اور یہاں سے چلے جاؤ. اب آپ سے سوال یہ ہے کہ جب امام حسین نے شب عاشور چراغ گل کر کے کہہ دیا تھا کہ جسے جانا ہے وہ چلا جائے, تو امام حسین نے عصر عاشور یہ کیوں کہا؟ حل من ناصر ینصرنا, حل من مغیث یغیثنا, ہے کوئی جو میری مدد کو آئے, ہے کوئی جو میری نصرت کو آئے. اب آپ ذرا تعقل کریں, تدبر کریں, تفکر کریں کہ شب عاشور کہہ رہے ہیں حسین کو مدد کی ضرورت نہیں ہے, اور عصر عاشور کہہ رہے ہیں. عمل کے اوپر غور کیجئے تو پورا دین اسلام سمجھ میں آ جائے کہ شب عاشور کہہ رہے ہیں کہ جاؤ, اور عصر عاشور کہہ رہے ہیں ہے کوئی جو میری مدد کو آئے. لیکن تاریخ کہتی ہے, علماء مقاتل کہتے ہیں کہ جب امام حسین نے صدائے استغاثہ بلند کی تو آدم کی روح پر واجب تھا کہ مدد کو آئے, موسیٰ کی روح پر واجب تھا کہ مدد کو آئے, انبیاء آئے, اولیاء آئے, اوصیاء آئے, یہاں تک کہ ضعیف سے ضعیف لوگوں نے بھی یہ بات بیان کی کہ جعفر جن جب مدد کے لیے آئے تو امام حسین نے کہا جعفر چلے جاؤ, حسین کسی کی مدد نہیں چاہتا. لیجئے پھر ایک سوال کھڑا ہو گیا کہ امام حسین جب مدد نہیں چاہتے تھے تو امام حسین نے صدائے حلمین بلند کر کے مددگاروں کو بلایا کیوں؟ اگر حسین کے دو عمل کو سمجھ گئے تو پوری فلسفی آف اسلام کو سمجھ جاؤ گے. نہیں پہنچے, پورے مجمع کی توجہ چاہ رہا ہوں. شب عاشور چراغ گل کیا اور کہا چلے جاؤ, اور عصر عاشور کہا کہ کوئی ہے جو میری مدد کو آئے. میں کہوں گا مولا ان دو عمل سے آپ بتانا کیا چاہ رہے ہیں؟ کہ کربلا میں دو عمل انجام دے رہا ہوں تاکہ رہتی کائنات تک جب کوئی کربلا کی تاریخ پڑھے تو وہ حسین کے مزاج کو سمجھ جائے کہ شب عاشور کہا جاؤ اور عصر عاشور کہا آؤ. کہا شب عاشور سے عصر عاشور تک آتے آتے حسین نے دنیا کو بتا دیا کہ یاد رکھنا جو حق پہ ہوگا وہ چھوڑ کے جائے گا نہیں, جو باطل پہ ہوگا بلانے سے آئے گا نہیں. کربلا کا میدان ہے, آپ ذرا غور کریں. جیتے رہو, سلامت رہو. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. ختم کی میں نے اپنی گفتگو, لیکن بات پیاس نہ رہ جائے. ایسا جملہ کہ جس سے آپ کی پیاس بجھ جائے, کوئی سوال نہ پیدا ہو جائے کہ اگر امام حسین نے تو فیصلے کیے تو ذرا غور کیجئے کہ پوری کربلا میں پورا اسلام ہے کہ جسے اگر پہچاننے پر آ جائے. میں تو ہمیشہ ایک جملہ کہتا ہوں کہ کربلا کی کھلی کتاب سے اگر تم حق نہ سمجھ پائے تو پوری زندگی حق و باطل کو نہیں سمجھ پاؤ گے. امام حسین نے کربلا کے میدان میں بالکل اظہر من الشمس کر دیا, سورج کی طرح روشن. اور اگر آپ بیدار ہیں, آپ کی تھکان کو بھی میرا سلام ہے, آپ کے آرام کو بھی میرا سلام ہے. جو کھڑے ہیں وہ بھی محترم, جو بیٹھے ہیں وہ بھی محترم, لیکن میرا میسج لیتے جائیے گا کہ کربلا کے یاد رکھنا غدیر سے لے کر اب تک اور اب سے لے کر قیامت تک جو منبر ہمیں ملا ہے یہ اول فول کے لیے نہیں ہے, علی کے قول کے لیے ہے. نہیں, میرا جملہ آپ کے دلوں کی گہرائی پہ پہنچ رہا ہے. آپ دیکھیں میں جتنی دیر گفتگو کر رہا ہوں امام کے فیصلوں کے حوالے سے کر رہا ہوں, کیونکہ امام ہی سمجھا سکتے ہیں, امام کا فیصلہ سمجھا سکتا ہے کہ دین اسلام کیا ہے اور حق و باطل کیا ہے. تو امام نے فرمایا جو حق پہ ہوگا وہ چھوڑ کے جائے گا نہیں, جو باطل پہ ہوگا وہ بلانے سے آئے گا نہیں. تو کیا مولا ہم بلانا چھوڑ دیں؟ یہی سوال پیدا ہوا کیا نہیں کہ ہم بلانا چھوڑ دیں؟ کہا نہیں نہیں, اسی لیے تو میں نے صدائے استغاثہ بلند کی ہے تاکہ کل کو کوئی یہ نہ کہے حسین نے ہمیں بلایا نہیں تھا. اگر حسین بلا لیتے تو ہم ضرور مدد کے لیے آتے. اب اگر جملہ
پہنچ جائے تو گھر جانا یا فرش عزا پر پہلا قدم رکھنا تو ملکہ غیرت کو سلام کرنا، حکیم امت کی حکیمہ بیٹی کے حکیمانہ فیصلے کو سلام کرنا کہ وہ جس کی ولایت بلا فصل ہے، اور اس صاحب ولایت کی بیٹی یعنی جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کا فیصلہ دیکھیے کہ اپنے عمل کو اپنے بھیا کے عمل سے ملا دیا اور قیامت تک کے لیے اس صدائے استغاثہ کو فرش عزا کی شکل میں عطا کر دیا۔ یعنی کوئی یہ نہ کہے کہ ہمیں بلایا نہیں گیا، یعنی ہمارا کام ہے بلانا، زبردستی فرش عزا پہ لانا کام نہیں ہے۔ نہیں میرا تمنا اگر دل میں نہیں، اسلام پہنچانا ہے، اسلام منوانا نہیں ہے۔ اگر منوانا ہوتا تو موسیٰ کا عصا ہی کافی تھا۔ ارے کیا پڑھے لکھے افراد بیٹھے، موسیٰ کا عصا نہیں، اسلام پہنچانا۔ قرآن ہے، آپ اٹھا کر پڑھیے، وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ، ہمارا کام ہے تبلیغ کرنا، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ یعنی کیوں تک آپ پہنچائیے، فرش تک حسین پہنچائیں گے۔ ہمارا سوال ہے کہ آپ سوال تک پہنچائیے اور جواب تک اللہ خود لے آئے گا۔ تو کیا ہم بلانا چھوڑ دیں؟ تقریر تمام ہے۔ کہا نہیں، اسی لیے میں نے کہا کہ کوئی ہے جو میری مدد کو آئے۔ ارے لاکھوں سلام کیجئے جناب زینب کو کہ جب رہائی ملی ہے تو گھر جا کے فرش عزا بچھا سکتی تھی، لیکن اپنے بھیا کے قاتل کے گھر میں بنیاد عزا رکھ دی اور بلا فصل رکھی ہے تاکہ کل قیامت کے دن کوئی یہ نہ کہے کہ ہمیں حسین نے دعوت نہیں دی۔ آپ غور فرما رہے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ کربلا میں ہی صدائے استغاثہ رہ جائے۔ اس صدائے استغاثہ کی تصویر کو جناب زینب نے فرش عزا بنا دیا۔ یہ فرش عزا نہیں ہے، یہ حسین کا بلاوا ہے، یہ حسین کا اعلان ہے کہ آج بھی اگر کوئی حر ہے تو حسین کا دروازہ کھلا ہے، وہ چلا آئے۔ یہ مجلسیں کیا ہے؟ یہ مجلس حریت کا پیغام ہے، یہ مجلس سبق انسانیت ہے۔ عزیزوں، بس بات کو میں نے تمام کیا کہ آپ کے جذبوں کو سلام، آپ کے ولولے کو سلام۔ کتنی دور سے لوگ آتے ہیں، میں تو کم سے کم 3-4 سال سے مسلسل آپ کے درمیان آ رہا ہوں، اور یہ تقریر مفصل نہیں ہوتی، آگے جو تقریر ہماری ہوتی ہے مفصل ہوتی ہے اور ایک سلسلے سے۔ لیکن عزیزان گرامی یاد رکھیے گا، آج یہ 8 ربیع الاول ہے اور آج ہمارے اور آپ کے 11ویں امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت کا روز ہے۔ ارباب عزا جتنے امام ہیں، کربلا کے بعد سب کو زہر دیا گیا، اور جانتے ہیں کیسے کیسے زہر دیا گیا؟ کچھ اماموں کو زہر ایسے دیا گیا کہ گھوڑے کی پشت پہ زہر لگایا گیا، اور جب ہمارا امام بیٹھا ہے تو امام تڑپ رہے، اور یہاں تک کہ تاریخ کہتی ہے کہ کوئی نہ تھا کہ جو امام کی آواز کو سنتا۔ عزیزان گرامی، جب رویا کرو تو ہر مجلس کو آخری مجلس سمجھ کے رویا کرو۔ بچے جو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے، جو چل بچے تو یہ اپنا سلام آخر ہے۔ میں مصائب کی ایک روایت پڑھنا چاہتا ہوں اور اس کے بعد تقریر تمام ہے۔ اس کے بعد بھی مقررین ہیں، ان کی تقاریر آپ سماعت کریں گے۔ لیکن تصور کرنا، جب محرم کا چاند نمودار ہوا تھا تو ہر غریب سے غریب انسان سوچتا تھا کہ آج میرے گھر میرا مولا حسین مہمان ہو رہا ہے۔ عزیزوں، جا کے کوئی اس سے پوچھے کہ جس کے گھر سال بھر فاقے ہوتے ہیں، جا کے کوئی ابھی بھی، میں گواہی دے رہا ہوں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ابھی بھی کچھ ایسے گھر ہیں جن کے گھر میں ایک وقت کا کھانا بنتا ہے اور دوسرے وقت بچے وہی کھانا کھا لیتے ہیں۔ ارباب عزا، میں ہمیشہ نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ اگر ولایت علی کو مانتے ہو تو ولایت کا ایک کرشمہ یہ ہے کہ اپنے پڑوس کے مومن کی خبر ضرور لینا، کہیں وہ بھوکا تو نہیں ہے۔ یہی تو درس تھا جو امام حسین نے دیا۔ مولا کائنات نے آخری وقت کوفے میں یہی خطبہ دیا تھا اور کہا تھا، اے کوفے والوں، یاد رکھنا کبھی بھی کسی لٹے ہوئے قافلے کو تماشائی بن کے نہ دیکھنا۔ یعنی علی کی امامت کی نظریں دیکھ رہی تھیں کہ زینب بے مخنو چادر دیار بدیار پھر آئی جائے گی۔ ابھی تو آپ تھک گئے اور آپ بات، بس میں آخری جملہ کہہ رہا ہوں، ایک روایت مجھے پڑھنا ہے اور اس کے بعد الحمدللہ آپ خوب گریہ کیجئے گا، زیارت ناہیہ اٹھائیے اور ہاتھوں کو جوڑ لاؤں کہ اپنی آوازوں کو دبا کے نہ رویا کرو، آوازوں کو بلند کیا کرو۔ اور عفا فرماتے ہیں جب کوئی عزادار آوازوں کو دبا کے روتا ہے تو ہمارا اور آپ کا چوتھا امام اس عزادار کے پہلو میں جا کے بیٹھ جاتا ہے اور رو رو کے مولا کہتے ہیں، اے بھائی ذرا بلند آواز سے رو، اے بھائی ذرا بلند آواز سے رو۔ تو ان پہ رو رہا ہے کہ جن کے
जनाजों पे हमें रोने ना दिया गया। जब एक 4 साल की बच्ची अपने बाबा को याद करके रोती थी तो शिमर तमाचे मारता था। जाइए उठाइए ज़ियारत नाहिया कि जिसमें इमाम कहते मेरा सलाम हो उन सरे बुरीबा पर जिन्हें नज़ों पे मुअल्लक़ करके ले जाया गया। मेरा सलाम हो उन सर खुली बीवियों पर जिन्हें तैयार बतैयार फिराया गया। आगे बढ़ के कयामत के मसाइब मौला कहते और मौला कहते मेरा सलाम हो, अगर सुन लिया तो या हुसैन कह के रो लीजिएगा, मेरा सलाम हो मेरे उस जद पर जिसके बदन का गोश्त जंजीरें खा गई। अजरकुम अल्लाह ज़हरा, अजरकुम अल्लाह, आपकी आवाज़ें बुलंद है, मौला आपकी आवाज़ों पर रहमत का नुज़ूल फरमाए। अब आप इजाज़त सुन सकोगे, बेटियां अल्लाह ने तुम्हें भी अता की है, अल्लाह ने एक बेटी मुझे भी अता की है, लेकिन बिला तशबीह सब बिला तशबीह हुसैन की बेटी की नालैन पर हमारी करोड़ों बेटियां कुर्बान हो जाए। कहा हुसैन की बेटी, और जहां बेटी हुसैन जैसी हो और बाप बेटी सकीना जैसी हो और जहां बाप हुसैन जैसा हो वहां मोहब्बत का क्या आलम होगा। एक जगह पे हमारा आखिरी इमाम कहता है मेरा सलाम हो उन रुखसारों पर जो करबला से शाम तक अपना रंग तब्दील करते रहे। खारबाब अज़ा, अभी आपने जनाब रबात का मातम किया है, अभी आपने जनाब अली असगर का मातम किया। जानते हो अज़ादारों, हमारी माए बहनें बेटियां सुन रही है तो मुझे माफ करें, लेकिन जुमला कयामत का है कि करबला में जैसे रबाब उजड़ी है वैसे कोई बीबी न उजड़ी जिसकी मांग भी उजड़ गई, जिसकी कोख भी उजड़ गई। यही तो कहा था ना जब जनाब ज़ैनब ने कहा ए भाभी रबाब चलिए हमें मदीने वापस जाना है, तो जनाब रबाब ने कहा था ए शहजादी अब रबाब मदीने जाके क्या करे जिसका असगर भी मारा गया, जिसका वाली वारिस भी मारा गया। अजरकुम अल्लाह ज़हरा, अजरकुम अल्लाह। फारसी के खतीब है, वो जनाब सकीना के मसाइब पढ़ रहे थे। भाई ये रिवायत सुन लीजिए, तकरीर तमाम है। मसाइब पढ़ते पढ़ते उन्होंने कहा कि आपने सुना होगा कि जो हुसैन के सीने पर सोती थी उसे 11 मुहर्रम को ऊंट की नंगी पुष्ट से बांधा गया। बस ये आखिरी जुमला है, मुझे माफ फरमाइएगा, उसे ऊंट की नंगी पुष्ट से बांधा गया। समझ गए तो बहुत रोइएगा। वो कहते हैं कि तुम्हें पता है कि कैसे बांधा गया? मेरे एक उस्ताद है, वो फरमाते हैं कि मेरे उस्ताद ने फरमाया कि ऊंट की नंगी पुष्ट से हुसैन की 4 साल की बच्ची को आम रस्सी की तरह नहीं बांधा गया जैसे आम चीजें बांधी जाती है, बल्कि क्रॉस रस्सी को बांधा गया, एक सिरा आगे वाले पैर में, अगर समझ गए आखिरी जुमला, और एक सिरा पीछे वाले पैर में। और बाबे अज़ा बस वो अम्मामा फेंक के रोने लगे। वो कहने लगे अरे कयामत हो गई, जब ऊंट चलता था तो रस्सी कस जाती थी, और जैसे जैसे रस्सी कसती थी 4 साल की बच्ची तड़प जाती थी, और आपका रुक करके कहती थी ए चाचा आपका बड़ा अरमान था कि सकीना कभी जमीन पे न चले, लेकिन आज सकीना पर इतने जुल्म ढाए जा रहे हैं कि सकीना शायद इस दुनिया में न रहे।